السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ اے ماشاء اللہ، آج آپ سب دوستوں کی دعاؤں کے ساتھ آج ڈیرہ غازی خان منڈی میں آئے ہوئے ہیں۔ آج ہفتے کا روز ہے، آج آپ کو مندرے چھترے بھی کہتے ہیں اور پرائز بھی کنفرم کریں گے اور آپ کو پوری معلومات بھی دیں گے۔ باقی ویڈیو پسند ہے خلیل گوڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی شیئر بھی۔ باقی اگر کسی دوست کو کارگو منگوانا ہو تو کارگو بھی آل پاکستان میں اویلیبل ہے۔ اگر کسی دوست کو منڈی کا وزٹ کرنا ہو یا میرے فارم پہ آنا ہو تو وہ بھی آ سکتا ہے۔ باقی انشاءاللہ ویڈیو پسند ہے، لائک شیئر ضرور کیا کریں، اس میں یہ اتنا آپ دوستوں کی حوصلہ افزائی اور پیار ملتا ہے۔ باقی لائک سے کیا کہ پیسے نہیں جاتے۔ باقی آپ کو پوری معلومات دیں گے کیا پرائز چل رہی ہے اور کتنے کے دیں گے، باقی پوری معلومات کے ساتھ آپ کو پرائز پوچھیں گے، ٹھیک ہے؟ ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، آپ کو کچھ سیکھنے کو پتہ ملے گا اور آپ کو پتہ چلے گا کیا ریٹ جانا ہے۔ باقی اگر میں لاٹ بنا کے آپ کو دکھاتا ہوں 101 جگہ پہ، میں آپ کو ریڈ کام بول دوں، جب آپ ادھر وہ چیز آپ کو نہ ملے اس چیز کا پھر آپ کو فائدہ نہیں ہے۔ باقی جن کا مال ہے نا، ہم انہیں سے پرائز پوچھیں گے اور وہ کیا مانگ رہے اور کتنے کے دیں گے۔ آج ہفتے کا روز ہے، ٹھیک ہے؟ یہ صبح صبح ویڈیو بنا رہا ہوں، اگر کسی دوست کو چاہیے نا تو وہ جو ہے نا اسکرین شاٹ بھیج دے یا ویڈیو بھیج دے تو کار کو بھی کروائیں گے، وہی جانور آپ کو مل جائیں گے۔ باقی پہلے یہ آپ کو چار دکھاتے ہیں، ہفتے والے دن جو ہے نا مال کم ہوتا ہے اور بدھ والے دن جو ہے نا زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے یہ چار کی آپ کو پرائز دیتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں۔ باقی یہ چار مندرے پہلے آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، کیا مندر بھی دوں ان کی جو ہے نا 20,000 روپے ایک کی ڈیمانڈ کہہ رہا ہے، فائنل کتنا ہے بڑھنا دوں؟ فائنل جو ہے ان کی 15,000 روپے ڈیمانڈ کرے، 4 سے 5 مہینے کے، ماشاء اللہ ڈبل ہڈی کے اور خوبصورت ہیں۔ آج کی ڈیٹ میں رابطہ کرو گے نا یہ آپ کو مل جائیں گے، سب کے سب میل ہے، یہ ککے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے ان کے فیس بھی آپ چیک کریں، یہ دیکھیے۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ویڈیو پوری دیکھیں گے۔ اور باقی یہ ایک مجھے نسلی مندرا نظر آیا، اس کی پرائز بھی پوچھتے ہیں، کیا مانگ رہے، کیا مانگ رہے بھائی؟ اس کا جو ہے نا 18,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے، فائنل کتنا ہے بڑھ سن؟ فائنل جو ہے نا اس کا 14,000 روپے کر، لیکن پھر بھی آپ کو 1,500 کمی چارج دے گا، ٹھیک ہے؟ چاہیے تو رابطہ کریں گے، ان شاء اللہ مل جائیں گے۔ فیس بھی آپ چیک کریں، خوبصورت بچے ہیں، یہ دیکھیں۔ اور ادھر سے میں آپ کو چیک کروں، 14 فائنل کر رہا ہے، انہیں کیا مانگ رہے بھائی؟ 18, اس کا جو ہے 18 مانگ رہا ہے، فائنل کتنا ہے؟ فائنل 15,000 روپے کرے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں، جو ہفتے والے دن ہوتے ہیں نا وہ تھوڑی منڈی جانور کم ہوتے ہیں اور جو بدھ والے دن ہوتے ہیں نا ادھر جانور زیادہ ہوتے ہیں۔ کیا آئے گی فائنل؟ فائنل کیا آئے گی؟ 15, فائنل 15 کرے، لیکن پھر بھی آپ کو دو دو کم کر دے دیں، یہ 3 سے 4 ماہ والا ہے۔ یہ کتنے یہ سارے درن؟ یہ کتنی ہیں؟ 6 ہیں، یہ 6 کھڑے ہوئے ہیں۔ اور ان کی بھی آپ کو پرائز پوچھتے ہیں کہ کیا مانگتا ہے؟ سی میرا 16 ان کی 16,000 روپئے کی ڈیمانڈ کریں، میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ نمبر 1 ہے، ٹھیک ہے؟ وہ بھر دکھا دیتا ہوں، اور یہ نمبر 2 پیارا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بھر دکھا دیتا ہوں، اور یہ نمبر 3 ہے، اور یہ 4، اور یہ 5 اور 6۔ فائنل کتنا دے سے ممو؟ 12, فائنل جو ہے ان کا 12,000 روپئے کرے۔ اگر چاہیے تو رابطہ کریں، ان شاء اللہ مل جائے گی آپ کو۔ تھوڑی ویڈیو بھی زیادہ بن جائے گی، لیکن ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، آپ کو پوری معلومات دیں گے۔ فائنل 12,000 روپے کہہ رہے، 6 کا۔ اور یہ باقی گبن بھیڑے کڑی ہوئے ہیں ماموں، گبنن کی میں گبنن کیا مانگتا ہے؟ 40,000 روپے جو نا ایک کی ڈیمانڈ کرے، کتنی ہیں؟ 6 دانے کھڑے ہوئے ہیں، 40,000 روپے مانگ رہے۔ فائنل گال ہے ماموں، فائنل گال کر چھوڑ، فائنل کتنے؟ ویڈیو بن رہی میرے ساتھ، سونا سونا ریٹ ہو۔ باقی یہ اصل میں ان کو ویڈیو کا پتہ نہیں ہوتا نا، تو سریکی میں ان سے بات کرتے ہیں۔ تو باقی یہ کھڑی میں 1 اور وہ 2 اور 3 اور وہ 4, 5, 6۔ فائنل کتنے ریسے سی؟ فائنل کتنا ریسے؟ فائنل جو ہے ان کا 35,000 روپے کر، تیار ہے گبن ماشاء اللہ، 1 ماہ سے جو نا پہلے پہلے بچے دیں گے ماشاء اللہ۔ ان کے کلر بھی آپ چیک کریں، خوبصورت ہے، ٹھیک ہے؟ یہ 6 کا جو نا 35,000 روپے فائنل کہہ رہے۔ اور یہ کھڑی ہوئے، یہ بچے لیں دیے، یہ 2 بچوں کے ساتھ ہے، انہیں کیا مانگتا پہ؟ انہیں کیا مانگتا پہ؟ 40,000 مانگ رہے، اس کا بھی 40 مانگ رہے، 2 اس کے ساتھ میلے۔ فائنل گال ہے کوئی؟ اس کا 40 فائنل کہہ رہے، 2 میل کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے؟ اور ان کا جو نا فائنل 35,000 گاٹے ہوتے کرادری دکھا دے، یہ دیکھیے خوبصورت ہے، ٹھیک ہے؟ ان کا جو نا 35,000 کے رہا فائنل گبن ہے صاحب۔ باقی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 6 کی 6۔ اور یہ باقی ایک بھیڑ مجھے یہ بھی نظر آئی ہے، اس کے ساتھ جو نا ایک بچہ ہے، کیا مانگ رہا ابھی؟ 28,000 روپے مانگ رہا ہے، تلے لے لیے، لے لائے میل ہے ماشاء اللہ۔ فائنل کتنے ڈیسے ہیں؟ تھوڑی بہت کمی پیشی کر چھوڑ،
فائنل کمی پیشی کر چھوڑ فائنل جو نا 500 کم 27500 کر لیکن آپ کو 25000 کے راؤنڈ باؤنڈ کی بھیڑ ہے ماشاء اللہ 12-13 کیا بھیڑ لگا لے اور 10-11000 روپے کا بچہ لگا لے ماشاء اللہ سے اس کا جو ہے نا فائنل جو ہے نا 27500 لیکن 26000 تک ملے گی آپ کو اور باقی یہ بھی کڑی ہوئی ہے کیا مانگ ابھی نا یہ کراس مکس میں ہیں 22 مانگ رہے تلے کیا اسی ایک فیمیل ہے فائنل کتنے دیسے ہیں فائنل 20000 روپے کہہ رہے لیکن یہ کراس مکس میں آپ کو اچھے مندرے دکھاتا ہوں اور باقی یہ ایک مندرا یہ بھی کھڑا ہوا ہے اس کی پرائز بھی تو کیا مانگ کیا مانگتا پہ تو اس کا جو نا 18000 مانگ رہا ہے فائنل کتنا دیسے ہیں فائنل جو نا اس کا 14000 روپے کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے تم کیا مانگتا ابھی جوڑی رہا ماموں کیا مانگتا ابھی ان کا جو ہے نا 22000 روپے کی ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں فائنل کتنے دیسے ہیں فائنل سونی سنی گال کر فائنل جو ہے ان کا 20000 روپے کا لیکن یہ زیادہ کرے لیکن آپ کو 35-36 کے راؤنڈ بڑھ مل جائیں گی اور باقی ایک یہ بھی کھڑا ہوا ہے مامو کیا مانگتا پینا کیا مانگتا پی اس کا 17 مانگ رہا ہے فائنل کتنا ریسا ہے فائنل 13000 روپے کا اور باقی ایک یہ بھی کھڑا ہوا ہے کیا مانگتا مامو یہ جی 22 مانگ رہا ہے فائنل کتنا ریسا ہے فائنل 16000 روپے کہہ رہے ہیں بہتر ہے انہیں کیا مانگتا پہ تو ہیں گاٹا اتر کر اس کا جو ہے نا 30000 روپے مانگ رہا ہے فائنل کتنا دیسے ہیں ہاں فائنل جو ہے اس کا 26 کہہ رہے ہیں اور باقی یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں آج تو کافی تعداد میں جانور ہیں مامو انہیں کیا مانگتا پہ اندا چھوٹے دا ان کا جو ہے نا بڑے کا 24 مانگ رہے ہیں اور چھوٹے کا 16 مانگ رہے ہیں بڑے کتنے جیسے فائنل گال کر جو فائنل جو ہے نا یہ 42 کے لیکن یہ زیادہ کہہ رہے ہیں لیکن 15-16 کے راؤنڈ باؤنڈ کے اور باقی دو یہ بھی کھڑے ہوئے کیا مطلب امام بھائی جوڑی تھا پہلے 55000 روپے جوڑی کی ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ سے خوبصورت ہے فائنل کتنے سے ایک گال کر جو ہاں نام ہے جی فائنل کے ساتھ اور ویڈیو بن دی پہ فائنل جو ہے نا 45 کہہ رہے ہیں لیکن پھر بھی زیادہ کہہ رہے ہیں یہ چھوٹے کا کیا مانگتا پینا چھوٹے 18000 اس کا جو ہے نا 18000 مانگ رہے ہیں اور اس کا جو ہے نا 11000 مانگ رہے ہیں یہ فائنل کتنا ہے بنسی اس کا فائنل 14 کہہ رہا ہے اوبا 14-9 23000 روپے کی جوڑی کہہ رہا ہے فائنل ٹھیک ہے ویڈیو پوری دیکھنی ہے آپ کو پوری معلومات ہے اس کا 14 کہہ رہا ہے اس کا جو ہے نا 9000 روپے کہہ رہا ہے اور باقی یہ بھی کھڑے ہوئے بڑے سائز میں کتنا دوں یہ 6 دانے کھڑے ہوئے کیا مانگتا ہے 35000 روپے جو ہے ایک کی ڈیمانڈ کرے 8-9 مہینے والے ہیں ٹھیک ہے مندرے فائنل کتنے ہیں بڑے سر دسا چھوٹ یہ ابھی نہ لیا نہیں ہے تھوڑے میلے لیکن چیزیں خوبصورت ہیں ککے ہیں فائنل کتنے جیسے ہاں فائنل یہ 32 کہہ رہے لیکن یہ پھر بھی زیادہ کہ یہ 22-24 کی رینج تک ہیں باقی یہ بھی کھڑے ہوئے ٹھیک ہے اور یہ باقی تین یہ بھی کھڑے ہوئے ایک فیمیل ہے اور دو میل ہے کیا مانگتا ابھی 45000 روپے جو ہے ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں فائنل کتنے جیسے ہیں ایک گال فائنل جو ہے ان کا 35000 روپے کہہ رہے ہیں لیکن چیزیں بھی خوبصورت ماشاء اللہ یہ دیکھیں باقی ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں باقی ویڈیو پسند ہے خلیل گڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے لائک بھی شیئر بھی تو ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں اوکے اللہ حافظ